بسم الله الرحمن الرحیم. ہلاک ہو گیا کہ جو اپنی قدر نہیں جانتا. تیسرا جملہ کیا فرمایا؟ وقیمت کل امرئ ما یحسنو. ہر شخص کی قیمت وہ ہے کہ جس کام کو بہت اچھے طریقے سے وہ انجام دے. تین چیزیں ہیں جو ادب ہے, یعنی کیا مطلب, زندگی کیسے گزارنی ہے. فرمایا امن علی من شئت تکن امیرہ, واحتج الی من شئت تکن اسیرہ, واستغن عن من شئت تکن نذیرہ. تم جس سے چاہتے ہو بے نیاز ہو جاؤ, جس سے چاہتے ہو کہ مجھے اس کی ضرورت نہ ہو, اس کی طرح اسی جہد سے بن جاؤ, اس سے بے نیاز ہو جاؤ گے. اگر چاہتے ہو کسی کے امیر بن جاؤ, کسی کے آقا بن جاؤ, اس پر احسان کرو, اور چاہتے ہو کسی کے قیدی اور غلام بن جاؤ, اس کے سامنے اپنی ضرورت کا اظہار کرو. یہ علی ابن ابی طالب ہے.